फेमस स्कॉलर अब्दुल वहीद अल हुसैनी को सुनने के लिए हर्फ हक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ माशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। हाँ, आज 28 रमज़ान मुबारक है, 2 दिन बाकी है। तो 27 रमज़ान मुबारक की शब में जो कुछ जमतुर रशीद में हुआ वो डायरेक्ट यूँ ही कहना, शायद मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं है कि ये फितने से कम नहीं था। क्यों? इस वजह से कि रात मुफ्ती साहब बयान में फरमाया, मैं नाम तो नहीं लेता समझ गए होंगे आप, कि उलमा भी इसी डिग्री के लिए कोशां थे। अगरचे लफ्ज़ मेरे वही नहीं है, लेकिन खुलासा वही मैं बता रहा हूँ। और तलबा भी जो बाहर मुल्क से आते हैं वो भी इसी डिग्री के लिए, यानी इसी तालीम के लिए, वो भी ये चाहते थे। नाज़रीन, ये उलमा और तलबा के ऊपर बहतान अज़ीम है। क्यों? क्या उलमा इसलिए जिद्दोजहद कर रहे थे? क्या उलमा की कुर्बानी इसीलिए थी? क्या रातों को तलबा इसलिए नवाफिल अदा करते हैं? क्या इसलिए तलबा शब बिदार है इसी डिग्री के लिए? मुफ्ती साहब रमज़ान मुबारक लैलतुल क़द्र में कुछ सोच के तो बात करते हैं। अफसोस है, आप काबिल एहतराम हैं, लेकिन दुख भी है, क्योंकि अल्फाजों की तरफ ना जाए, ये दुखी हुए अल्फाज हैं मेरी। अगर मैं मज़ीद कहूँ तो कुछ इस तलबा और अकाबरीन के ऊपर बुहतान के बाद इसमें कोई शक नहीं है कि ये किसी फितने से कम है। क्यों? ये तो मेरा एक अपनी सोच, एक अपना सोच और एक नज़रिया है। शायद ये गलत हो, ज़रूरी नहीं है आप मेरे इस बात से मुत्तफ़िक़ हो, गलत हो सकता है ये सोच, एक इफ़रादी सोच है। लेकिन जिस बात से मुझे डर है, जिससे मैं सहमा हुआ हूँ, जिससे मैं सही मानों में बात नहीं कर पा रहा, वो अलग है। कैसे बताऊँ? 1258 ईस्वी रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में बगदाद की जामा मस्जिद में उलमा नमाज तरावी के बाद बैठ के ये मजालिस किया करते थे कि कौन सी जमात के साथ इल्हाक़ करें, क्या जिनके यहाँ कवा हलाल है या हराम है, क्या उस जमात के साथ जो ये चाहते हैं, जो ये कहते हैं कि बैक वक्त एक सूई के ऊपर कितने फ़रिश्ते बैठ सकते हैं, कम या ज़्यादा, क्या उस जमात के साथ इल्हाक़ करें जो ये कहते हैं जिनके नज़दीक मिसवाक की मक़दार कम ज़्यादा है या कम। उलमा में ये फ़िक्री सोच था। रातों को बैठ के तबसरे क्या करते थे, क्या करें क्या ना करें। मुझे डर इस बात से है, आज भी बिल्कुल तारीख़ एक जैसा है। क्यों? सेम तारीख़, रमज़ान मुबारक और आखिरी अशरा, वहाँ पर भी रमज़ान मुबारक आखिरी अशरा, वहाँ पर भी इल्हाक़ का फ़िक्र, कौन सी जमात के साथ, कौन से इदारे के साथ इल्हाक़ करें। यहाँ पर भी यही फ़िक्र, यही सोच, कौन से इदारे के साथ इल्हाक़ करें, वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के साथ या मजमा उल इस्लामिया पाकिस्तान के साथ। नाज़रीन, डर मुझे इसलिए है, तारीख़ बिल्कुल बराबर है। उस वक़्त खलीफा मुस्तहसिन बिल्लाह के वज़ीर ख़ास अलक़मी ने भी साजिश, अजीब साजिश रचाई थी। मजहबी सोच था, मजहबी हलकों में लोग उसे बहुत अच्छे सोच और नज़रिए से देखते थे, और आज भी मौलाना ताहिर अशरफ़ी को वज़ीर ख़ास खलीफा के लोग बहुत अच्छे नज़रिए से देखते हैं। उस वक़्त के अलक़मी, बहुत सहमा हुआ हूँ, बहुत डर है, कैसे कहूँ, कैसे बयान करूँ। अलक़मी ने गद्दारी की, फ़ौज को बाहर भेजा, क्योंकि ये ढंग ये रचाया कि मुल्क में, रियासत में गुरबत है, तो बाहर मालियाती निज़ाम को दुरुस्त कर दिया जाए
تو فوج کو باہر بھیج دیں، یہاں ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت کے القمی کے بالکل برابر آج کے مولانا طاہر اشرفی بھی سالار فوج کو باہر لے گئے۔ ڈر تو مجھے یہ ہے اس وقت، کیونکہ القمی نے بہت ایک بڑا مدرسہ قائم کیا، ایک ہی نہیں بلکہ کئی کیے تھے، لیکن بغداد میں ان کے سرکردہ جو متحرک جو لیڈر تھے القمی کے ہاں کام کرنے والے، اور خلیفہ مستعصم باللہ کے تعاون سے وہ بھی شیخ عبد الرحیم البغدادی ہی تھے۔ آج بھی عمران خان کے تعاون سے القمی یعنی مولانا طاہر اشرفی کے اپنے ادارے، ان کے ہاں بھی جو متحرک اور لیڈر ہیں وہ بھی مولانا عبد الرحیم، وہاں پر بھی عبد الرحیم، یہاں پر بھی عبد الرحیم، فوج کو باہر اور یہاں پر بھی فوج کو باہر۔ میں سہما ہوں، اس لیے ڈرا ہوا ہوں، تاریخ بالکل برابر ہے۔ اس وقت کے ہلاکو خان نے جو کھیل کھیلا شاید ایسے یہاں پر بھی نہ ہو، لیکن ہو گیا ہے۔ کیا کہوں، کیا بتاؤں، واقف ہیں آپ سب۔ یہ محفل تھے، یہ مجالس تھے، بغداد کی گلی کوچوں میں، سیاسی حلقوں میں یہ سب کچھ تھا کہ خلیفہ مستعصم باللہ اچھے ہیں، نماز تہجد پڑھتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، خلیفہ مستنصر باللہ سے تو بہت بہتر ہیں۔ آج بھی سیاسی حلقوں میں یہی سب کچھ چل رہا ہے۔ عمران خان بہتر ہے نواز شریف سے، جوتے اتار کر تو مسجد نبوی میں جاتے ہیں، مدینہ شریف میں، شہر مدینہ میں۔ عمران خان اچھے ہیں یا نواز شریف؟ بغداد کی گلی کوچوں میں یہ بھی سیاسی حلقوں میں یہی چل رہا تھا کہ خلیفہ مستنصر باللہ اچھے تھے یا خلیفہ مستعصم باللہ اچھے ہیں۔ علماء کی مجالس میں یہ سب کچھ چل رہا تھا، کون سے ادارے کے ساتھ، کون سی جماعت کے ساتھ الحاق کرے۔ آج بھی علماء کی مجالس میں یہی سب کچھ چل رہا ہے، کون سے ادارے کے ساتھ الحاق کرے۔ وہاں پر بھی رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اور یہاں پر بھی رمضان المبارک کے آخری عشرے میں ہے۔ ڈر تو یہ ہے، بہت سہما ہوا ہوں۔ اس وقت کے ہلاکو خان نے بغداد کی جامع مسجد میں علماء کے خون سے جو اپنے تلواروں کو رنگین کیا، دجلہ کو جو سرخ کیا ہے، وہی رمضان المبارک آخری عشرے میں جب تاریخ بالکل ایک جیسی ہوئی تو آج کے ہلاکو خان نے بغداد کی مسجد نہیں، پاکستان کی مسجد نہیں، قبلہ اول مسجد اقصیٰ پہ بمباری کر دی۔ تاریخ بالکل برابر ہے۔ مجھے ڈر ہے ہلاکو خان نے، اس وقت کے ہلاکو خان نے تو مسجد بغداد پہ حملہ کی، آج کے ہلاکو خان نے اسی عشرے رمضان المبارک کے آخری دہائیوں میں مسجد اقصیٰ ہے۔ مزید آگے ڈر تو مجھے یہ ہے کہ زیادہ وقت نہیں، 13 سے 14 دن گزرے تھے، 1-2 ہفتے کی تو بات تھی۔ خلیفہ مستعصم باللہ ایک وقت تھا، ہلاکو خان کے سامنے یوں کھڑے ہوئے، دارالحکومت کے دروازے منگولوں کے لیے کھول دیے تھے۔ تاتاری فوج نے جو ظلم برپا کیا، آج بھی تاریخ نے اسے محفوظ کیا ہوا ہے۔ مجھے ڈر ہے وہی طاہر اشرفی، وہی القمی، وہی عشرہ، وہی رمضان، وہی مسجد، وہی امت مسلمہ، وہی عبد الرحیم، وہی عبد الرحیم، آج وہاں پر وفاق، یہاں پر وفاق، ایک سوچ، ایک نظریہ۔ وہاں پر بھی القمی نے جو غداری کی، لوگوں کو خواب دکھائے کہ ہمارے مدارس میں، ہمارے اداروں میں ابن خلدون نکلیں گے۔ اللہ بچائے اس ابن خلدون کی سوچ سے۔ ابن خلدون نے پہلے بھی امت کو گمراہ کیا، شاید آج بھی اس گمراہی سے کم نہیں ہے۔ مولانا عبد الرحیم صاحب، بہت سہما ہوا ہوں
کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ دجلہ دریائے فرات کے اوپر جب خلیفہ مستعصم نے ہاتھ یوں کھڑے کر دیے ہلاکو خان کے سامنے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے خان بھی یوں ہاتھ کھڑا کر دیں، کیونکہ فوج پہلے بھی باہر، سالار اب بھی باہر، وہی سب کچھ، ایک بات میں بھی تضاد نہیں، بہت ڈر ہے، بہت سہما ہوا ہوں، لیکن کچھ کہہ نہیں سکتا، کر نہیں سکتا، صرف اپیل کر سکتا ہوں، درد مندانہ اپیل ہے۔ رمضان المبارک ہے، آخری عشرہ ہے، 2 دن باقی رہ گئے ہیں، علماء اللہ سے دعا گو ہو، توبہ کریں، اللہ ہمیں اس فتنے سے بچا۔ کیوں؟ کچھ کہنے سے بہت ڈرتا ہوں، کیونکہ اس گھر کو لگی ہے آگ، اس گھر کی چراغ سے۔